नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 15 तारीख हो गई है। आज 15वां रोज़ा है और मंगल का दिन है। आज जो मैं आप लोगों को ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और या रहमानु का वजीफ़ा बताने लगी हूँ। इसको पढ़ते ही आप देखिएगा कि आपकी ज़िंदगी कैसे बदल जाएगी। आपकी ज़िंदगी तमाम हाजात पूरी कर देगा रब्बे कायनात अपने हुक्म से। और ये रमज़ानुल मुबारक का आधा महीना गुजर चुका है। अगर आपने इसमें इबादत नहीं की या कोई रब्बे कायनात को राज़ी करने का कोई भी ऐसा अमल नहीं किया, तो खुदारा इस महीने को बाकी जो दिन रह गए हैं इनको अज़ाया मत करें। अपने रब्बे कायनात की खूब इबादत करें, उसको राज़ी करें। सबसे पहले तो उसको राज़ी करें, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगे और रोज़ों को लाजमन रखें। अगर जो मेरे भाई बहनें रोज़े नहीं रख रहे या नमाजें नहीं पढ़ रहे, उनको सबसे पहले तो चाहिए अपनी इबादत की पाबंदी बनाएं। तो रब्बे कायनात हमारी ज़िंदगी के मुश्किलों को, परेशानियों को इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से दूर अता फरमा देगा। ये जो या रहमानु और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का जो आज मैं आप लोगों को वजीफ़ा 15वें रोज़े 15 तारीख रमज़ानुल मुबारक और मंगल के दिन का मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पढ़ते ही अपनी ज़िंदगियों के सितारों को चमकवा ले, अपने किस्मत के बंद तालों को रब्बे कायनात से खुलवा ले। अगर आप चाहते हैं कि रब्बे कायनात आपको गैबी ख़जानों से दौलत अता फरमाए, तो इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा। आज इस वजीफ़े को अज़ाया मत कीजिएगा। जब भी आपको टाइम मिलता है या जैसे ही वीडियो आपको मिलती है, तो फ़ौरन इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आपका घर नहीं, उसके लिए कर सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसके लिए कर सकते हैं। आपकी औलाद नहीं है, उसके लिए कर सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमाना है या मियाँ बीवी आपस में लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा फ़कीरी, मुफलसी है, गरीबी है, उसके लिए गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर सबसे पहले यकीन कामिल होना चाहिए रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें उसका अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के और यकीन कामिल रख के कीजिएगा। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। आपके जहनों में, दिलों में ये बात नहीं आनी चाहिए कि हम वजीफ़ा तो करने लगे, पता नहीं हमारा ये मसला हल हो या ना हो। सिर्फ आपने मेहनत करनी है, बाकी उसका फल देना, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा। क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। वो ऐसे ऐसे मोजज़ात इंसान की ज़िंदगी में रूनुमा फरमाता है कि इंसान को समझ भी नहीं आती कि ये कैसे हो गया, किस तरह हो गया और किसने कर दिया है। सिर्फ उसी की ज़ात पर छोड़ दीजिए, उसी पर पुख्ता यकीन रखिएगा, क्योंकि वो हर चीज़ पर कादिर है। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए।
اور جو نئے ہیں اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے ویڈیو کو پوری کو سن کے سمجھ کے توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں تو اور پھر بیچ میں سے کوئی بات رہ جائے اور آپ کا وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے وظیفے میں نہ تو کسی عمل کو کم کرنا ہے نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی ہمارا وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ نے کسی بھی جگہ پر اس وظیفے کو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں یا کہ آپ یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ پورے دن میں آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر پورے دن میں کسی بھی وقت ویسے نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اس وظیفے کو۔ آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے ایک جگہ پر، کہیں پہ بھی بیٹھ رہے ہیں آپ تو آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے آپ نے جب وظیفہ کرنے لگنا ہے تو اپنے ذہن میں، اپنے دل میں جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں اس کو اپنے ذہن میں، اپنے دل میں لازمن رکھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے رب کائنات کا اسم مبارک یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا رحمانو کا وظیفہ پڑھ لیا تو دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب 2 وظیفے مکمل ہو گئے اور ساتھ ہی آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، یا کریمو یا اللہ۔ اللہ پاک کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 گنا جائے گا، اس طرح یا کریمو یا اللہ 1، یا کریمو یا اللہ 2، یا کریمو یا اللہ 3۔ اس طرح آپ نے یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ کو بھی 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ آج کے وظیفے میں ٹوٹل 3 وظیفے آپ نے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اس کے ساتھ ہی اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پڑھ کے آپ نے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ پہلے نمبر پر وظیفہ یا رحمانو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اور پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، یا کریمو یا اللہ، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی 1 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیے تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے خوب اپنے سب سے پہلے تو گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ جب آپ اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگ لے تو پھر جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔
رب کائنات سے دعا ہے کہ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اپنے اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے بخشش کے عشرے کے صدقے سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔